بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اے اللہ، ہم درود و سلام بھیجتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کے اولاد پر، جس طرح تم نے رحمت بھیجی ہے حضرت ابراہیم پر اور ابراہیم کے اولاد پر، بے شک تو تمہارا ہوتا ہے اور بزرگ ہو۔ اے اللہ، برکت دے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان کے آل کو، جیسے تو نے برکت دی تھی ابراہیم اور ان کے آل کو، بے شک تو تمہارا ہوتا ہے اور بزرگ ہو۔